انسانیت کی شان بڑھائی حسین نے انسانیت بشر کو سکھائی حسین نے انسانیت کی پیاس بجھائی حسین نے انسان جب حسین کے پیغر میں ڈر گیا دنیا کے ہر ادب میں ہے حصہ حسین کا دنیا کی ہر زبان پہ ہے قبضہ حسین کا انسان سمجھ رہا ہے یہ رتبہ حسین کا تاریخ کو حسین نے حیران کر دیا اللہ نے سنایا تخلیق کل میں انسان اشرف تجھے بنایا انسان کا درد دل میں انسان کے اتارا انسانیت کا مکتب ہر پنجتن میں رکھا اس گھر میں پنجتن کے ایک شہر کو بسایا پھر اپنا خون دے کے اس شہر کو سوارا یہ شہر نینوا ہے یہ شہر ماریا ہے یہ شہر نینوا ہے یہ شہر ماریا ہے یہ شہر کربلا ہے یہ شہر کربلا کی ہماری شہر انسانیت سمجھ لے چلو کربلا چلو آسان دو حسین کا دامن بھی تھام لو دل ہے تو اب حسین کی آواز کو سنو فرماد دے حسین کوئی انسان نہیں ہے لوٹے جو دل کا چین کوئی انسان نہیں ہے مسلسل تھی یہ صدا کی ہماری